انتہائی واجب الاحترام معزز و محتشم دور و نزدیک سے تشریف لانے والے جتنے بھی مہمانان ذی‌وقار آج کی سالانہ عرس پاک کی مجلس میں تشریف لائے قبلہ پیر سید فاروق بدر محی الدین قاضی دامت برکات و ملالیہ سبحان اللہ آپ کی طرف سے سب کو ویلکم کہتا ہوں اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے التجا ہے کہ مولا ہمارا یہاں سب کا مل بیٹھنا سبحان اللہ اس آستانے سے روحانی فیض اس کو حاصل کرنا تیرے کرم کے ذریعے باری تعالی ہمارا قبول فرما میں شکر گزار ہوں قبلہ پیر صاحب کا کہ وہ جو فیض 2008-09 سے ہم ان سے لینا شروع کیا تھا میرے چونکہ رومیٹ بھی رہے ہیں کلاس فیلو بھی رہے ہیں تو وہ جو فیض تب سے شروع ہوا تھا بحمد ہی تعالی ان کے قدموں کی خیرات ہے وہ فیض آج بھی اسی طرح جاری ہے ساری اللہ پاک ان کے تمام مریدین اور متوسلین سب کو یہ فیض اسی طرح عطا فرمائے اور ان کا تادیر سایہ ہمارے سروں پہ سلامت رکھے چونکہ وقت مختصر ہے نعت خان بھی بیٹھے ہیں علماء بھی اسٹیج پر جلوہ افروز ہیں میں اپنے مختصر وقت میں جو قبلہ پیر صاحب کی طرف سے مجھے دیا گیا ہے اس کی حد میں رہتے ہوئے اپنی حاضری پیش کروں گا مگر یہ ہے کہ جیسے ہر سال آپ ذوق بناتے ہیں نا ہر سال ایک رنگ بنتا نظر آتا ہے قادری رنگ بھی چشتی رنگ بھی سہروردی رنگ بھی اور سادات کا فیض نظر آتا ہے نظر آنا چاہیے ایک دفعہ دایاں ہاتھ اٹھا کے کہہ دیجئے سبحان اللہ مولا جو ہاتھ اٹھا کے سبحان اللہ کہے رات کو سوئے تو حضور کی زیارت ہو جائے آئیے مل کے حضور کی بارگاہ میں درود پاک پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ یا کہ ہر وہ کام جب آپ شروع کریں تو درود پاک سے اس کا آغاز کیا کریں کوئی لب خاموش نہ ہو مل کے حضور کی بارگاہ میں درود پڑھنا ہے اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا اور چھوٹ کے مل کے محمد اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صل علی میرا رنگ بھی نہیں میرا روپ بھی نہیں میرا روپ بھی نہیں میرا رنگ نہ میرا روپ بھی نہیں میرا رنگ نہ میرا روپ بھی نہیں میرا روپ بھی نہیں میرا روپ بھی نہیں میرا رنگ بھی نہیں میرا روپ بھی نہیں میرا رنگ بھی
यार मनाउण दा ढंग भी नहीं मैनू यार मनाउण दा ढंग भी नहीं मैनू यार मनाउण दा ढंग भी नहीं मेरा इश्क भी रूमी वरगा नहीं मेरा इश्क भी रूमी वरगा ओए मेरी जामी वरगी टोर भी नहीं मेरी जामी वरगी टोर मैं कसम खुदा दी खाना वा मैं कसम खुदा दी खाना वा मैं कसम खुदा दी खाना वा मैं कसम खुदा اور یہ شعر نبی صاحب یہ آپ کے تمام مریدین کی نظر کر رہا ہوں شعر قبلہ صاحب کے جو جو مرید اپنے پیر سے محبت کرتے ہیں پیر کے نام پہ ہاتھ اٹھا کے کہیے سبحان اللہ اور شعر سنیے جا دس دے دل پر ماہ نو جا دس دے دل پر ماہ نو جا دس دے دل پر ماہ نو ساتھو پیار بلایا جاندا نہیں ساتھو پیار بلایا نہیں نہیں ساتھو پیار بلایا جاندا نہیں سر رکھ کے پیر کے قدماں وچ سر رکھ کے پیر دے قدماں وچ سر پھیر اٹھایا جاندا نہیں سر پھیر اٹھایا جاندا نہیں میرا دل کہے میری جان کہے میرا دل کہے میری جان کہے میرا دین کہے تے ایمان کہے میرا دین کہے تے ایمان کہے جدو رب رسول قرآن کہے جدو رب رسول جدا جدا ایک ہاتھ اٹھا کے جدا جدا رسول تے قرآن کہے آیا ہاتھ اٹھا کے میرا ہاتھ اٹھا کے جھوم کے قرآن کہے جدو رب رسول قرآن کہے دوجا یار بنایا جاندا نہیں اللہ ہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہ ہم سیدنا و مولانا محمد اللہ ہم صلی علی سیدنا مولانا محمد اللہ ہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہ ہم صلی سیدنا و مولانا محمد جن ویکھیا تیری صورت نو جی جن ویکھیا تیری یا رسول اللہ جی جن ویکھیا تیری صورت نو جی جن ویکھیا تیری صورت زلف دے ہر ہر کنڈل اتے عاشق دا دل ڈولے زلف دے ہر ہر کنڈل جڑا عاشق ہے ہاتھ اٹھا کے ذرا ہر عاشق ہاتھ چک کے ذرا جھوم کے عاشق دا دل ڈولے ہاں ہاں زلف دے ہر ہر کنڈل اتے عاشق دا دل ڈولے جی دیکھ کے آقا صورت تیری دیکھ کے آقا صورت تیری دیکھ کے آقا صورت تیری کعبے کلمہ بولے جن نے ویکھیا تیری صورت لو جن نے ویکھیا تیری صورت نو جل ویکھیا تیری صورت نو جل ویکھیا تیری میں دعا کرنا مولا جڑا ہاتھ اونچا کرے اوہی سرکار دی صورت ویکھ لوے ہاتھ بلند کر کے حضرت میرے اور قبلہ پیر صاحب کا حکم ہو رہا ہے سنیے
आप जहाँ डेरा लगाए बैठे हैं आपके लिए शेरंद है। जिथे मेरे हुजूर दा डेरा है, जिथे मेरे हुजूर दा डेरा है, रसूल अल्लाह मेरे हुजूर दा डेरा है। ऐसे नहीं सुनिए, मैं यूं कहूँगा, ओए ऐसे मेरे हुजूर दा डेरा है, ऐसे मेरे हुजूर दा डेरा है, जिथे मेरे हुजूर दा डेरा है, ओए उठे रहता सदा सवेरा है, उठे रहता सदा सवेरा है, उठे रहता सदा सवेरा है, विच कब्र ते आकाया आखण के, विच कब्र ते حضور کی حدیث ہے کیا ما تم کا تقول کی حق حاضر رجل محمد حضور قبر میں تشریف لائیں گے تو پھر ہم کیوں نہ کہیں کوئی بچ قبر پہ آقا یا کھڑ گے بچ قبر پہ آقا ہاں بچ قبر پہ آقا یا کھڑ گے نو چھٹ دے دے میرا رے اللہ ہم صلی اللہ یقین ہے کہ یہ شعر سن کے ہر بندہ اپنے ہاتھ بلند کرے گا میرا یقین ہے پختہ یقین ہے کیسے رل کے پڑھو درود اج سرکار یقین کچا ہے ہاتھ بلند نہ کرے لہرا کے کہنے رل کے پڑھو درود اج سرکار مختار آ گئے اللہ ہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہ ہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اور یہ شعر میں آستانے کے لیے پیش کرنے لگا ہوں مرشد جی تیری خیر تیرے آجتا جی خیر مرشد جی تیری خیر یوں نہیں یوں نہیں جو جو خیر چاہتا ہے جو اس آستانے کی خیر چاہتا ہے ہاتھ اٹھا لے جو خیر چاہتا ہے ہاتھ نیچے نہیں کرنا لہرا کے کہنا ہے مرشد جی تیری خیر تیرے آجتا جی خیر تیری خیر مرشد دی تیری خیر تیرے آستا دی خیر مرشد دی تیری خیر تیرے آستا دی خیر ساسوار جی تیری خیر تیرے آستا دی خیر
صحبه وبارك وسلم.